बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ऐची उर्दू कहानी पर नॉवल बदज़ुबान। काले जादू से गुंदी एक सच्ची खौफनाक कहानी। लाहौर के शहर शादरा का मलक अला रखा एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखने वाला इज़्ज़तदार आदमी था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे 5 बेटियों और 4 बेटों से नवाज़ा। पढ़ा लिखा था नहीं, इसलिए नौकरी भी ख़ास नहीं मिली। इसलिए मेहनत मज़दूरी करके घर की गाड़ी धकेल रहा था। एक दिन इसकी बीवी कहने लगी, मुझे 1-2 कोठियों में काम मिल रहा है और बड़ी बच्ची भी सियानी हो गई है, घर सँभाल लेगी। क्यों ना मैं वो काम कर लूँ, गुज़र-बसर भी अच्छा हो जाएगा और बच्चों को कुछ तालीम भी दिलवा लेंगे। पहले तो वो पहले तो अल्लाह रखा इनकार करता रहा, मगर जब बीवी ने इसरार किया और कहा कि हम मेहनत करेंगे और कोई भी काम छोटा-बड़ा नहीं होता, वगैरह-वगैरह, तो इसे मानना पड़ा। खैर इसकी बीवी कोठियों में काम करने लगी। रफ्ता-रफ्ता घर की गाड़ी सही चलने लगी और छोटे बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ने लगे। दूसरे नंबर वाली बच्ची थोड़ी जवान हुई तो बड़ी भी माँ के साथ जाने लगी। इसी तरह 3 बेटियां और माँ कोठियों में काम करने लगी और अल्लाह रखा बाहर काम करता। अब इसे इनका काम करना भी बुरा नहीं लगता था। 5वें नंबर वाली बेटी भी थी नसरीन, जो पहले माँ के साथ कोठी जाती थी। इससे वहाँ जाना अच्छा लगने लगा। अमीरों के सोफे पे बैठना, छुपकर इनके बर्तनों में खाना, जब कोई घर ना हो तो टीवी देखना, फ्रिज का ठंडा पानी पीना इसके पसंदीदा काम थे। फिर वो स्कूल जाने लगी तो ये सब चीज़ों को याद करती और पढ़ाई में भी बिल्कुल दिल ना लगाती। इसे छुट्टी वाले दिन का इंतज़ार होता ताकि इस दिन बहनों के साथ कोठी जा सके। इसे अपने घर और घर के माहौल से नफ़रत होने लगी थी, मगर कर कुछ नहीं सकती थी, इसलिए कुटती रहती। 8वीं जमात के बाद इसने स्कूल जाना छोड़ दिया। माँ-बाप ने 2-2 बेटियों की इकट्ठे शादी करके अपने सर का बोझ हल्का किया। नसरीन की गुर्बत से नफ़रत और घर वालों से बेज़ारी ने इसे बदज़ुबान के साथ-साथ मुँहफट भी बना दिया था। इसीलिए माँ-बाप जल्दी से इसे इसका घर भेजने की कोशिश में थे। अल्लाह रखा के दूर के रिश्तेदार भाई का बेटा दाऊद इन्हें पसंद आ गया। दाऊद निहायत ही शरीफ और खामोश तबीयत का बंदा था और कनात पसंद था। थोड़ी में खुश रहने वाला, इज़्ज़त की खाने वाला और खिलाने वाला। अल्लाह रखा को दाऊद अपने जैसा लगा और दिल में सोचने लगा, जितनी नसरीन मुँहफट है, दाऊद जैसा खामोश तबीयत इंसान ही इसके लिए मुनासिब रहेगा। इसने अपने एक दूसरे चचाज़ाद भाई के ज़रिए बात चलाई। दाऊद के माँ-बाप ने नसरीन को देखा तो हाँ कर दी। क्योंकि नसरीन थी तो खुश शक्ल, गंदमी रंग पे तीखे-तीखे नकूश और मोटी-मोटी आँखें देखने वाले को दूसरी बार देखने पर मजबूर कर दे। ऊपर से 8 जमात पढ़ी-लिखी अनपढ़ बेटे के लिए मिल रही थी, इन्हें और क्या चाहिए था? नसरीन को पता चला तो इसने घर सर पे उठा लिया। अम्मा, साफ कहती हूँ, मुझे नहीं करनी इस दाऊद से शादी। क्यों नहीं करनी? ज़रा बताएगी? अम्मा चिढ़कर बोली। एक तो रंग का काला है, दूसरा कमाता क्या है? एक फैक्ट्री में चपड़ासी है बस। नसरीन ने मुंह बनाया। देख पुत्र, तियाँ ऐसे नखरे नहीं करती। तेरे अब्बा ने सुन लिया तो गुस्सा करेगा। अम्मा बोली। अम्मा, अब्बा को गुस्सा करने के अलावा आता क्या है? अगर आता होता तो हम यूँ घुट-घुट के जी नहीं रहे होते। नसरीन धाड़ी। ठा, रुक ज़रा तू बदतमीज़, हमारी जूतियाँ खिस गई तुम लोगों के पेट भरते हुए और तू कहती है तुम लोग घुट-घुट के जी रहे हो। अम्मा ने जूती उतार कर चलाई जो इसकी कमर में लगी। वो कमर सहलाती हुई बस कह दिया, मुझे नहीं करनी इससे शादी। शादी हमने तुझसे पूछ के करनी है। ना करेगी तो तुझे अपने हाथों से तेरा गला दबा दूंगी, घोट दूंगी। पैदा करना आता है तो तुझ जैसी औलाद को मारना भी आता है। अम्मा गुस्से से चिल्लाई। हाँ तो मार दे, इससे शादी से अच्छा तो मर जाओ। नसरीन डर के मुंह में बड़बड़ाने लगी। क्या बड़बड़ा रही हो? जरा ऊंचा बोल, मैं तेरी मुराद पूरी करूं। अम्मा सब्जी काटते हुए छुरी लहरा रही थी। नसरीन कमरे में भागी। अल्लाह रखा और इसकी बीवी ले जाकर दाऊद को 1000 रुपए दे आए और बात पक्की कर आए। 2-3 दिन बाद दाऊद के घर वाले भी आए मंगनी करने और बात पक्की करने। एक सूट नसरीन का
ایک جوتے کا جوڑا، ایک سرخی، ایک نیل پینٹ، ایک سرما، ایک چوڑیوں کا سیٹ، ایک مٹھائی کا ڈبہ اور 1000 روپے نسرین کو دے گئی۔ یہ سب سامان دیکھ کر آس پاس کی عورتیں بھی رشک کرنے لگیں، کیونکہ اس وقت کے دور میں یہ سب سامان بہت اہمیت رکھتا تھا۔ کپڑے، جوتا، میک اپ کا سامان اور 1000 روپے، واہ بھائی واہ! گھر نسرین کے ناک پہ کچھ نہیں بھایا، وہ تو منہ میں ہزار ہزار گالیاں دے رہی تھی داؤد کے ماں بہن کو۔ نسیم کی ماں نے جو بن پڑی ان کی خدمت کی اور رخصت کیا۔ ماں تیرے منہ کو چپ رہی ہوں، ورنہ دل تو کر رہا تھا ساری چیزیں ان کی جھولی میں ڈال کر واپس بھیجوں۔ یہ بھی کوئی چیز جو ہوتی ہے منگنی میں دینے والی؟ مہمانوں کے گھر سے نکلتے ہی نسرین تل ملائی ہوئی ماں کے سر پر پہنچی۔ ہاں تو اور کیا، گھوڑے لاد کر تجھے لا کر مہرانی غریب گھرانے میں اتنا کچھ ہی کرنا پڑتا ہے، ماں برتن دھوتی ہوئی بولی۔ تو یہی تو کہہ رہی ہوں، کیا ضرورت ہے ایسے غریب گھر میں میری شادی کرنے کی؟ نسرین نے کہا۔ اچھا تو کہاں کی مہرانی ہے جو تجھے بادشاہ کے گھر بیاہ کر بھیجا جائے؟ جیسا ہمارا گھر ویسے ان کا گھر، اس گھر کی عزت اس گھر میں عزت سے رہے گی، ماں نے پرسوچ انداز میں کہا۔ نسرین پیر پٹکتے ہوئے اندر چلی گئی۔ پتہ نہیں اس لڑکی کے خواب کیوں اتنے بڑے بڑے ہیں، باقی بھی 4 بیائی ہیں، بیچاریاں ماں باپ کے گھر میں نوکروں کی طرح کام کرتی تھی مگر اف نہیں کیا، آج اپنے گھروں میں سکھ بھی بس رہی ہیں۔ ایک یہ ہے نہ کام کی نہ کاج کی، اوپر سے نخرے شہزادیوں والے، مجھے تو ڈر ہے کہیں ہمارا منہ نہ کالا کرا دے۔ توبہ توبہ، میں کیا کہہ رہی ہوں، اللہ عزت رکھے۔ اماں برتن دھوتی بڑبڑا رہی تھی۔ نسرین کی ماں نے جن کوٹھیوں میں کام کرتی تھی بڑے نیک لوگ تھے، اپنے ملازمین کا بڑا دھیان رکھتے تھے۔ انہوں نے پہلے بھی نسرین کی بہنوں کو جہیز بنا کر دیا تھا، کسی نے فرنیچر تو کسی نے پیسوں سے اور کسی نے مکمل کھانے کا خرچہ اٹھا لیا۔ نسرین کی باری بھی یہی بھی سب ہوا، ایک مالک نے فرنیچر تو دوسرے نے واشنگ مشین، استری، پنکھے اور الیکٹرانکس کی چیزیں دی، ایک نے کھانے کا خرچہ اٹھا لیا جبکہ کسی نے کپڑے وغیرہ لے دیے۔ نسرین کی ماں تو سب کی دیندار ہو گئی تھی، پہلے سر جھکا رہتا تھا اب تو مزید غلام ہو گئی تھی، مگر نسرین اللہ اللہ 2 ماہ اسی بھاگ دوڑ میں گزر گئے اور شادی سر پر پہنچ گئی۔ نسرین نے کئی بار فیصلہ کیا وہ گھر سے بھاگ جائے، مگر اندر سے ڈرپوک ہونے کی وجہ سے دروازے سے واپس آ جاتی، کیونکہ ایک تو اسے ڈر تھا کہ بھاگ کر جائے گی کہاں، اور اس کے کسی ڈاکو لٹیرے کے ہاتھ چڑھ گئی تو کیا ہوگا، دوسرا اتنا جہیز دے کر بھی منہ میں پانی آ گیا، پھر اس چیزوں سے بھی ہاتھ دھونا پڑے گا۔ جمعرات کے دن اس کی مہندی تھی، سارے رشتہ دار گھر میں جمع تھے، رات کو اس کی مہندی تھی۔ نسرین کو پیلا جوڑا پہنایا گیا، پچھلے 5 دن سے مائیوں کے نام پر لمبے بالوں کی چٹی بنائی گئی تھی، اوپر سے 3 دن سے گھر محلے کی عورتیں روز رات کو تیل لگا جاتی، آج مہندی بھی اسی حال میں کی جا رہی تھی۔ نسرین کے سر سے تیل اب گردن پہ ٹپکنے لگا تھا اور اس سے نہانے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی کہ شادی والا دن ہی نہایا جائے اور بال کھولے جائیں تاکہ دلہن کو روب چڑھے۔ مہندی کی رات ایک پیڑھی پہ لال دھاگا باندھ کر سین کے درمیان میں رکھا اور اس پہ نسرین کو بٹھایا، ایک 10 روپے اس کے نوٹ کو اس کی ہتھیلی پہ رکھا، پاس ایک کٹوری میں تیل بھر کر رکھا، ایک برفی کی پلیٹ رکھی۔ اب رشتہ دار اور محلے کی سبھی عورتیں بولیاں گا رہی تھی، ٹپے گا گا کر اسے چھیڑ رہی تھی، ساتھ ساتھ تھوڑی سی مہندی اٹھا کر نوٹ پہ رکھتی، منہ میں برفی ڈالتی اور تیل اس سے بھر کر اس کے سر پر لگاتی۔ ہر کوئی ایسا ہی کر رہا تھا، کئی تو پہلے مہندی لگاتے پھر تیل اور پھر اسی ہاتھ سے منہ میں مٹھائی ٹھوس دیتے، جیسے کھا کر نسرین اپا کر ہی جا رہی تھی۔ مگر مجال ہے جو رسم سے پہلے وہ پیڑے سے اٹھ جائے، شادی اس سے پہلے نہیں کرنی چاہیے، آج ہمارا نفرت ہو گئی شادی کے نام پہ، مگر مرتی کیا کرتی وہاں، ماں باپ کی وجہ چپ تھی۔ جمعے کے دن اللہ اللہ کر کے بارات آ گئی، داؤد سفید شلوار قمیص میں، گلے میں نوٹوں کے ہار ڈالے، پاؤں میں کڑھائی والا خصہ پہنے، ماتھے پہ چمچم کرتی لڑیوں والا سہرا باندھے، منہ تو چھپا ہوا تھا مگر پیارا لگ رہا تھا۔ نسرین کو آج اس کا نام نہاد سہیلیوں نے نہلایا، رگڑ رگڑ کر سر میں 15 بار صابن لگایا، تب جا کر تیل نکلا، جسم پر بھی ایسے ہی صابن لگایا۔ 2 گھنٹے بعد غسل خانے سے نکلی تو واقعی گوری چٹی لگ رہی تھی، اسے لال کوٹے والا شلوار قمیص پہنا اور بالوں کی ڈھیلی ڈھالی چوٹی کی گئی، چہرے پہ کریم لگا کر سرخی سرما زیور پہنائے، ماتھے پہ ماں باپ کی طرف سے دیا گیا ٹکا لگایا گیا، لال گوٹے والا دوپٹہ پہنے نسرین بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ محلے کے نکاح خواہ نے نکاح پڑھایا، حق مہر شریعت کا تھا جو اسی وقت گھر والوں کے کہنے پر معاف کر دیا گیا، جیب خرچ 2000 روپے مہینہ طے پایا، تو نسرین کو بتانا ضروری نہیں تھا، رات کے وقت رخصتی تھی،
تسرین شادرہ سے رخصت ہو کر حیدرآباد آ گئی۔ یہ کہانی ابھی شاید تھوڑی بورنگ لگ رہی ہوگی، لیکن آگے چل کر بہت خوفناک ہونے والی ہے۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور